الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ امریکن سنگر ہیں جنہیں جینیفر کراؤڈ کے نام سے دنیا جانتی ہے. یہ اس پیارے انداز میں قرآن کی تلاوت کر رہی ہیں کہ دل کرتا ہے انہیں سنتے ہی چلے جائیں. آپ کی روح کو بھی تسکین ملے گی. پلیز اس ویڈیو کو اینڈ تک لاسٹ میں دیکھیے گا. اس سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ سبسکرائب بھی کر دیں, بیل آئیکن بھی پریس کر دیں, نوٹیفیکیشنز بھی آل پر سلیکٹ کر دیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز آپ کو بر وقت دیکھنے کو مل سکیں. لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. تو ساتھیو, آپ نے اسے ملاحظہ کیا, اللہ پاک کے کلام میں تاثیر ایسی ہے کہ سننے والا اگر دل سے سن رہا ہو تو اس کی روح میں تر و تازگی لازمی آتی ہے. آپ کی اس ویڈیو کے متعلق کیا رائے ہے؟ پلیز کمنٹ بھی کریں اور سبسکرائب بھی کر دیں, بیل آئیکن بھی پریس کر دیں, نوٹیفیکیشنز بھی آل پر سلیکٹ کر دیں. ہمیں آپ کے سپورٹ کی اشد ضرورت ہے. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.